بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته، ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرين، حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی اس دنیا میں تشریف لانے، ان کے اس دنیا میں تشریف لانے کی حکمت، اہمیت اور ان کے کارناموں کا ذکر چل رہا تھا. معاملہ یہاں تک پہنچا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے زمانے میں بڑی برکت رکھی. ان کے زمانے میں جو لوگ موجود ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بڑے فضائل سے نوازا ہے. ان کے زمانے میں زمین اپنی ساری خیرات و برکات کو واپس لوٹا دے گی. حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام اس طرح 40 سال تک اس دنیا میں رہ کر کے اس دنیا سے رخصت ہوں گے. مسلمان ان کی نماز جنازہ پڑھیں گے اور انہیں اسی زمین کے اندر دفن کیا جائے گا، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ سچا ہو جائے کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتاً اخرى. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو سنن ابو داؤد میں اور مسند احمد میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فَيَمْكُثُ أَرْبَعِينَ ثُمَّ يُتَوَفَّى وَيُصَلِّ عَلَيْهِ الْمُسْلِمُونَ. پھر حضرت عیسیٰ ابن مریم اپنے ذمہ داری اس دنیا میں نبھا کر، اپنے کارناموں کو انجام دے کر اس دنیا میں 40 سال رہیں گے، پھر ان کی وفات ہوگی اور ان کی نماز جنازہ مسلمان پڑھیں گے. ایک اور حدیث میں امام ابن حبان رحمہ اللہ کی صحیح کے اندر اور امام احمد حنبل رحمہ اللہ کی مسند میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، وہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فینزل عیسیٰ فیقتلہ ثم یمکث فی الارض 40 سنہ. پھر حضرت عیسیٰ ابن مریم یعنی دجال کے خروج کے بعد نازل ہوں گے اور دجال کو قتل کریں گے. ثم یمکث فی الارض، پھر زمین میں 40 سال ایک انصاف ور امام اور انصاف کرنے والے حاکم کی شکل میں رہ کر کے وہ اس دنیا سے رخصت ہوں گے. بعض ضعیف روایات اور اسرائیلی روایات سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی وفات مدینہ منورہ میں ہوگی، لیکن اس کی تائید کسی صحیح حدیث اور کسی صحیح اثر سے نہیں ہو سکی. اس لیے اس بارے میں سکوت ہی اختیار کرنا بہتر ہے کہ ان کی وفات کس جگہ ہوگی اور انہیں دفن کہاں کیا جائے گا. البتہ اس وقت کی تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ اس وقت مسلمانوں کی جو تعداد ہوگی اور مسلمانوں کی جو حکومت ہوگی شام کے علاقے میں ہوگی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات شام کے علاقے میں ہوگی، اور چونکہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام سے پہلے کے انبیاء بنو اسرائیل ان کا مرکز شام رہا ہے اور ان کی وفات بھی وہیں ہوئی ہے، انہیں وہیں دفن بھی کیا گیا ہے. اس لیے قرین قیاس یہی ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی شام ہی کے علاقے میں دفن کیا جائے گا، واللہ اعلم. حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام سے متعلق گفتگو ختم کرنے سے پہلے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خاص وصیت کا ذکر آپ لوگوں کے سامنے کرنا مناسب ہے، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے، لہذا اس کا پاس و لحاظ کرنا بھی ہم میں سے ہر شخص کی ذمہ داری ہے.
چنانچہ علامہ البانی رحمہ اللہ متعدد کتب حدیث کے حوالے سے اپنے صحیحہ میں حضرت انس بن مالک اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت نقل کرتے ہیں کہ من ادرک منکم عیسی بن مریم فلیقرأہ منی السلام، تم میں سے جس شخص کی ملاقات عیسیٰ ابن مریم سے ہو جائے، تم میں سے جس شخص کی بھی ملاقات حضرت عیسیٰ ابن مریم سے ہو جائے تو عیسیٰ ابن مریم کو میرا سلام پہنچائے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے، ہماری بات سننے والے یا ان کی ہماری بات کو سننے والوں کی بات کو سننے والوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام یاد رکھنا چاہیے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نزول جس کے زمانے میں ہو جائے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سلام حضرت عیسیٰ ابن مریم تک پہنچائے۔ مسند احمد کے اندر، چنانچہ مسند احمد میں ہے، کہتے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ دیکھو تم میں سے جس کی ملاقات حضرت عیسیٰ ابن مریم سے ہو جائے وہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو میرا سلام پہنچائے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ائمہ اور علماء اپنے شاگردوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت کی روشنی میں یہ وصیت کرتے رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم سے جس کی ملاقات ہو جائے وہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کا سلام ان لوگوں تک پہنچائے۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ سے ہم کلام یہ شخص بھی آپ لوگوں سے ہماری باتیں سننے والوں سے یہ گزارش کرتا ہے کہ جس شخص کی ملاقات حضرت عیسیٰ ابن مریم سے ہو جائے وہ حضرت عیسیٰ ابن مریم سے کہے کہ اے اللہ کی روح، اے اللہ کے کلمے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی، آپ سے محبت کرنے والا اور آپ کے اوپر ایمان لانے والا آپ کا ایک ادنا سا محب مقصود الحسن بھی آپ لوگ کو سلام کہہ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر شخص کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ہماری اور آپ کی گفتگو آگے کی منزل کی طرف چلتی ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک عظیم حادثہ پیش آئے گا جو اپنے پہلے سے تمام حادثات کو بھلا دے گا، اور وہ حادثہ ہے حضرت عیسیٰ ابن مریم ہی کے زمانے میں یاجوج اور ماجوج کا خروج۔ یاجوج ماجوج کا خروج بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بڑی اہم نشانی ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد احادیث میں یہ بتلایا ہے کہ قیامت کی 10 اہم نشانیوں میں سے ایک نشانی یاجوج اور ماجوج کا خروج ہے۔ بلکہ قرآن مجید میں 2 جگہ اللہ تبارک و تعالی نے یاجوج و ماجوج کا ذکر کیا ہے، اور دونوں جگہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج اس دنیا کے آخر میں اس دنیا میں ظاہر ہوں گے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی سورہ انبیاء میں ارشاد فرماتا ہے حتی اذا فتحت یاجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج، جب یاجوج اور ماجوج کو کھول دیا جائے گا۔ اس سے معلوم یہ ہوا، جیسا کہ آگے تفصیل آ رہی، کہ یاجوج اور ماجوج اس وقت کہیں بند ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج، یہاں تک کہ یاجوج اور ماجوج کو کھول دیا جائے گا، وہم من کل حدب ینسلون، اور وہ سب اونچی جگہ سے نیچے آتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ معلوم یہ ہوا کہ جزیرے عرب پر جب ان کا حملہ ہوگا تو وہ کسی فراز والی جگہ سے نشیب کی طرف آتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے واقترب الوعد الحق، اللہ تعالیٰ کا سچا وعدہ جو ہے یعنی قیامت بالکل قریب ہوگی۔ فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا، جب وعد حق آ جائے گا تو کافروں کے دیدے پتھرائے کے پتھرائے رہ جائیں گے۔ وہ لوگ کہیں گے یا ویلنا قد كنا في غفلة من هذا، ہائے افسوس، ہائے تباہی اور بربادی، ہم لوگ اس دن سے غفلت میں تھے، بل کنا ظالمین، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ہم لوگ
غفلت میں تھے، ہم لوگ ظالم ہیں، ہم لوگوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا ہے۔ تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج کا خروج قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اور قیامت کے بالکل قریب واقع ہوگی، جس کی تائید سنن ابن ماجہ کی اور مسند احمد کی اس حدیث سے ہوتی ہے جسے علامہ احمد شاکر رحمہ اللہ صحیح قرار دیتے ہیں۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں نقل کر کے اس کے اوپر سکوت اختیار کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، معراج کی شب میری ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے ہوتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت موسیٰ اور عیسیٰ اور میں، ان تمام لوگوں نے مل کر کے جب قیامت کا ذکر کیا، معاملہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام تک پہنچا، یعنی حضرت عیسیٰ اور موسیٰ نے کہا کہ قیامت سے متعلق حضرت ابراہیم سے سوال کرنا چاہیے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، لا علم لی بہا، ہمارے پاس قیامت کا علم نہیں ہے۔ ساتھیو، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ غیب کا علم اللہ تبارک و تعالی نے، غیب کلی کا علم اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاس رکھا ہے، کسی نبی اور ولی کو اللہ تعالی نے غیب کلی نہیں دیا۔ جتنا غیب کی جتنی باتیں اور جس وقت اور جس مناسبت سے اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے اپنے نبی یا اپنے کسی ولی کو اللہ تبارک و تعالی بتلا تو دیتا ہے، لیکن غیب کی کنجی ایسی ہے جس کو اللہ تعالی نے اپنے پاس رکھا ہے۔ اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمائیں گے، لا علم لی بہا، میرے پاس قیامت کا کوئی علم نہیں ہے، یعنی حتیٰ کی قیامت کی نشانیوں کے علم سے متعلق بھی انہوں نے اپنی لا علمی کا اظہار کیا۔ فرد الامر الی موسیٰ، اس کے بعد لوگ معاملہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے کر دیں گے، تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی جواب دیں گے، لا علم لی بہا، ہمیں اس کا کوئی علم نہیں ہے۔ فرد الامر الی عیسیٰ، اور آخر میں معاملہ حضرت عیسیٰ ابن مریم تک پہنچے گا، تو حضرت عیسیٰ ابن مریم فرمائیں گے، اما وجبتها فلا يعلمها احد الا الله ذلك، البتہ قیامت کے واقع ہونے کا جو معاملہ ہے، قیامت کب واقع ہوگی، یہ ایسا علم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا علم کسی اور کو نہیں دیا ہے، یہ علم صرف اللہ تبارک و تعالی کے پاس ہے۔ البتہ اللہ تبارک و تعالی نے جو مجھے بتایا ہے وہ یہ ہے کہ دجال نکلنے والا ہے، دجال کا خروج ہوگا، اس وقت میرے ہاتھ میں دو چھڑی ہوگی، جب دجال مجھے دیکھے گا تو یذوب کما یذوب الرصاص، وہ اسی طریقے سے پگھلنا شروع ہو جائے گا جس طریقے سے شیشہ پگھلنا شروع ہو جاتا ہے۔ فَيُهْلِكُهُ اللَّهُ، تو اللہ تبارک و تعالی میرے ذریعے اس کو ہلاک کر دے گا، حتیٰ کہ اس کی ہلاکت کے بعد درخت اور پتھر بھی کہیں گے، اے مسلم، میرے پیچھے ایک کافر چھپا ہوا ہے، آ اور اس کو قتل کر دے۔ پھر اس کے بعد لوگ اپنے شہروں اور اپنے وطن کو واپس جائیں گے، اس وقت یاجوج اور ماجوج کا خروج ہوگا۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام بیان فرمایا کہ اس وقت یاجوج اور ماجوج کا خروج ہوگا، وَهُم مِّن كُلِّ حَدَبٍ يَنْسِلُونَ، یاجوج اور ماجوج ہر اونچی جگہ سے نیچے آتے ہوئے دکھائی دیں گے، فَيَطَعَوْنَ بِلَادَهُمْ، مسلمانوں کے اور انسانوں کے شہروں کو رونت کر کے رکھ دیں گے، وَلَا يَأْتُونَ عَلَى شَيْءٍ إِلَّا هَلَكُوهُ، کسی بھی چیز پر پہنچیں گے اسے تباہ اور برباد کر دیں گے، انسانوں کو پائیں گے انہیں کھا جائیں گے، درختوں کو پا جائیں گے انہیں تباہ کر دیں گے اور چٹ کر جائیں گے، وَلَا يَمُرُّونَ عَلَى مَاءٍ إِلَّا شَرِبُوهُ، کسی بھی پانی پر ان کا گزر ہوگا تو اس تمام کے پانی کو پی جائیں گے۔ جب یہ صورتحال ہوگی، لوگ اپنے شہروں میں ہوں گے اور لوگ پناہ لیے ہوں گے، تو میرے پاس لوگ آئیں گے، شکایت کریں گے، فَأَدْعُ اللَّهَ عَلَيْهِمْ، میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا کروں گا، تو اللہ تبارک و تعالی انہیں ہلاک کر دے گا، اور اس قدر وہ کثرت سے ہوں گے کہ ان کی ہلاکت سے پوری روئے زمین بدبودار ہو جائے گی۔
پھر آخر تک آپ نے حدیث بیان فرمائی. علی کل حال اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بڑی اہم نشانی یاجوج اور ماجوج کا خروج ہے, اور یاجوج ماجوج کا جو خروج ہوگا عیسیٰ ابن مریم کے زمانے میں ہوگا. اسی لیے اہل سنت و جماعت کا اس بات پر اجماع ہے, اور تمام علماء جن لوگوں نے قیامت کی نشانیوں سے متعلق کتابیں لکھی ہیں انہوں نے قیامت کی بڑی نشانیوں سے متعلق, حتیٰ کی بہت سے علماء عقیدے سے متعلق جو کتاب لکھتے ہیں ان کتابوں میں بھی یاجوج اور ماجوج کے خروج کا ذکر کرتے ہیں. جیسے امام ابن مندر رحمہ اللہ ہیں, وہ اپنی کتاب الایمان کے اندر ہے, یعنی جن چیزوں پر ایک مسلمان کو ایمان لانا چاہیے اس کتاب کے اندر نقل کرتے ہیں, باب ذکر وجوب الایمان بخروج الدجال ویاجوج وماجوج. یہ باب اس بیان میں کہ ایمان لے آیا جا اس بات کے اوپر بھی دجال کا خروج ہوگا اور یاجوج اور ماجوج بھی اس دنیا میں ظاہر ہوں گے. اب یہاں پہنچ کر کے ہمیں اور آپ کو یاجوج ماجوج سے متعلق کچھ تفصیلات کو جان لینا چاہیے, جو ایک مومن ہونے کے ناطے ہمارے ایمان کا ایک حصہ, اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں جن باتوں پر ایمان لانا ہے ان کا ایک حصہ ہے. چنانچہ پہلی بات یہ ہے کہ یاجوج ماجوج کون ہیں. ہمیں اس بارے میں جاننا چاہیے کہ یاجوج اور ماجوج ہیں کون. اس سلسلے میں دیکھیے ساتھیوں, جو بات یقینی ہے جس کے بارے میں کوئی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے کہ یاجوج اور ماجوج ہماری اور آپ کی طرح حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں. یعنی جس طریقے سے ہم اور آپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہیں وہ بھی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہیں. البتہ مورخین انہیں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے یافث بن نوح کی ذریت سے قرار دیتے ہیں, یعنی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے جو بیٹے ہوں گے ان میں ان کا ایک بیٹا یافث ہوگا, اس کی ذریت میں یاجوج اور ماجوج ہوں گے. وہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں. اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں وہ حدیث جو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, جس کے اندر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جہاں پر ایک میدان کے اندر ساری دنیا کے لوگ جمع ہوں گے, جن اور انس بھی ہوں گے, چرند اور پرند بھی ہوں گے, سارے کے سارے لوگ ہوں گے, اس روئے زمین پر کھڑے ہوئے جب 40 سال گزر جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے درمیان ابھی تک فیصلہ کرنے کے لیے حاضر نہیں ہوگا, تو ایسے وقت میں لوگ جب حضرت آدم علیہ السلام سے سفارش کی درخواست کریں گے وہ قبول کرنے سے انکار کر دیں گے, حضرت نوح علیہ السلام سے سفارش کی درخواست کریں گے وہ قبول کرنے سے انکار کر دیں گے, حضرت ابراہیم, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کریں گے وہ لوگ بھی سفارش کی درخواست قبول کرنے سے انکار کر دیں گے, تو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئیں گے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے تیار ہوں گے, اور جب آپ کی سفارش سے اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے آئے گا حشر کے میدان میں, تو اللہ تبارک و تعالی ایک اعلان فرمائے گا. وہ سب سے پہلا اعلان حشر کے میدان میں ہوگا, یا آدم, اے آدم, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک, اے رب میں حاضر ہوں, اے رب میں حاضر ہوں, اور میری یہ خوش نصیبی ہے کہ تیری بات کو میں قبول کروں, والخیر فی یدیک, سارا کا سارا خیر تیرے ہاتھ میں ہے, تیرے حکم کا ماننا خیر ہی خیر ہے, اے اللہ تبارک و تعالی کیا حکم ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا, اخرج بعث النار, اخرج بعث النار, تیری ذریت میں سے جو لوگ جہنمی ہیں انہیں تو الگ کر لے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے, اے اللہ تبارک و تعالی ہماری ذریت کے جہنمی کتنے لوگ ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا 1000 میں سے 999 لوگوں کو تو جہنم کے لیے کنارے کر لے. تو یہ حکم حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہوگا,
اور ان کی ذریت میں سے جہنمی لوگوں کو الگ کرنے کے لیے، نہ کہ جنات میں سے جہنمیوں کو اور شیطان میں سے جہنمیوں کو الگ کرنے کے لیے۔ ایسے موقع پر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جب اللہ تعالیٰ سے سوال کریں گے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ جہنمیوں کا حصہ کتنا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرمائے گا کہ 999 جہنم میں جائیں گے اور 1000 میں سے ایک جنت میں جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے، اس چیز کو جب لوگ سنیں گے تو حشر کے لوگ اس قدر پریشان ہوں گے کہ اگر کوئی بچہ ہے تو اس کے بال خوف سے سفید ہو جائیں گے، اگر کسی عورت کے پیٹ میں حمل ہے تو اس کا حمل ساقط ہو جائے گا، اگر کوئی عورت اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہے تو اپنے بچے کو پھینک دے گی اور لوگوں کی کیفیت بالکل مجنون اور پاگل جیسی ہوگی، حالانکہ ان کے اوپر نشہ طاری نہیں ہوگا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہی اتنا سخت ہے۔ تو ایسے موقع پر صحابہ اکرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتلائیے کہ جب 1000 میں 999 لوگ جہنم میں جا رہے ہیں تو ہم میں کا کون سا ایسا شخص ہے جو جہنم میں جانے سے محفوظ رہے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو تسلی دی کہ پریشان نہ ہو، یاجوج ماجوج میں سے 99 لوگ ہوں گے اور تم میں سے ایک آدمی ہوگا۔ تو اس سے پتا چلتا ہے کہ یاجوج ماجوج حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں، وہ جنات نہیں ہیں۔ اسی لیے علماء کہتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہی میں سے یاجوج اور ماجوج ہیں۔ ایک دوسری حدیث جو مسند طیارسی میں حضرت جابر ابن عبداللہ سے مروی ہے، ان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان یاجوج و ماجوج من ذریت آدم، یاجوج اور ماجوج آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت سے ہیں۔ گویا یہ بات بالکل واضح طور پر آپ نے بیان فرما دی۔ اس حدیث کے اوپر بعض علماء نے کلام کیا ہے، لیکن اس کی تائید میں متعدد صحابہ کرام کے آثار پائے جاتے ہیں جنہوں نے کہا کہ یاجوج ماجوج حضرت آدم علیہ السلام کی ذریت سے ہیں، وَإِنَّهُمْ لَوْ أُرْسِلُوا عَلَى النَّاسِ لَأَفْسَدُوا عَلَيْهِمْ مَعَائِشَهُمْ، اور اگر انہیں لوگوں کے اوپر چھوڑ دیا جائے تو وہ ان کی زندگی کو تباہ اور برباد کر دیں گے، وَلَنْ يَمُوتَ أَحَدٌ، اور ان میں کا کوئی آدمی نہیں مرتا ہے یہاں تک کہ وہ اپنے پیچھے 1000 کی ذریت چھوڑ کر کے جاتا ہے۔ یہیں سے ایک بات اور معلوم ہوتی ہے کہ یاجوج اور ماجوج جہاں حضرت آدم علیہ السلام کی ذریت میں سے ہیں وہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، اس لیے کہ لوگوں کی زندگی کو تباہ اور برباد کر دینا کسی بھی انسان کو ان کی تعداد کے مقابلے، یہ انسانوں کا جو بہتا ہوا سمندر ہوگا اس سے مقابلے کی طاقت نہ رہنا اور ہر شخص کو اپنے پیچھے 1000 کی ذریت کو چھوڑ کر کے مرنا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ جہاں ان کی زندگی وحشیانہ ہے وہیں ان کی تعداد بہت زیادہ بھی ہے۔ اس کا اندازہ حضرت عبداللہ ابن سلام کے اس اثر سے بھی لیا جا سکتا ہے کہ انہوں نے صحیح طور پر بتایا کہ یاجوج ماجوج میں سے کوئی آدمی جس کا انتقال ہوتا ہے تو وہ اپنے پیچھے 1000 کی ذریت چھوڑ کر کے جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث سے یاجوج ماجوج کی کثرت کا اندازہ ہوتا ہے، جس کا تفصیل آخر میں آئے گی، لیکن اس سے متعلق یہ بات ذکر کر دی جائے کہ یاجوج ماجوج کی ہلاکت سے متعلق جو حدیث سنن ترمذی میں اور سنن ابن ماجہ میں حضرت نواس ابن سمعان سے مروی ہے، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب وہ ہلاک ہو جائیں گے اور اپنے پیچھے اتنی ڈھال اور اتنی تلوار چھوڑ کر کے جائیں گے، اتنی کمان چھوڑ کر کے جائیں گے کہ مسلمان ان کی کمانوں کو اور ان کے ڈھال کو بطور ایندھن استعمال کریں گے اور 1-2 سال نہیں بلکہ 70 سال تک
مسلمانوں کو کسی اور ایندھن کی ضرورت نہیں پڑے گی، انہیں نہ گیس استعمال کرنے کی ضرورت پڑے گی، نہ انہیں لکڑی خریدنے کی ضرورت پڑے گی، صرف یاجوج اور ماجوج اتنی کمانے اور اتنی ڈھالیں چھوڑ کر کے جائیں گے کہ مسلمان کھانا پکانے کے لیے اور گرمی حاصل کرنے کے لیے ان کی کمانوں اور ان کی ڈھالوں کو جلائیں گے، اس سے بھی ان کی تعداد کی کثرت کا اندازہ ہوتا ہے۔ آج کی مجلس اب یہیں پر ختم ہوتی ہے، اگلی مجلس یاجوج اور ماجوج سے متعلق ایک نئی معلومات لے کر کے کہ وہ کہاں موجود ہیں، وہ کیسے ہیں، ان کی ہلاکت کیسی ہوگی، آپ کے سامنے اگلی مجلس میں ہم یہ بات رکھیں گے۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔